बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, रियल स्टोरीज़ में हम तमाम दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हमारी आपसे एक छोटी सी गुजारिश है, प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही में बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर नई वीडियो आपको बआसानी मिल सके। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एक और नई रियल स्टोरी आपके लिए लेके हाजिर हुए हैं। तो दोस्तों, आइए शुरू करते हैं। इस्लामी तारीख़ का एक ऐसा बहादुर और निडर शख्स जिससे यहूदी खौफ खाते थे, उसका नाम सुनकर थर थर कांपते थे। जी हाँ, उस शख्स का नाम था सद्दाम हुसैन। सद्दाम हुसैन अक्सर यहूदियों को ललकारता रहता था और बताता रहता था कि एटम बम अपने मुल्क की हिफाजत के लिए नहीं बल्कि इसराइल के लिए बना रहा हूँ ताकि उसको नस्तो नाबूद कर सकूँ। सद्दाम हुसैन के मुतल्लिक इसराइल के वज़ीर दिफ़ा ने कहा था कि ये एक पागल शख्स है जिसे तो ना अपनी फ़िक्र है और ना ही बाकी लोगों की। सद्दाम हुसैन कफ़ार की आंख में आंख मिलाकर बात करने का आदी था और जब भी यहूदी सद्दाम हुसैन के ख़िलाफ़ साजिश करते उन्हें हमेशा ही मुंह की खानी पड़ती। सद्दाम हुसैन ही वो हुक्मरान था जो एक खातून की फरियाद पर इसराइल पर चढ़ दौड़ा और इसराइल के दारुल हुकूमत पर 40 मिसाइल दाग दिए थे। हुआ कुछ यूँ था कि एक दफ़ा सद्दाम हुसैन की लाइव कॉन्फ्रेंस चल रही थी कि अचानक एक चीखती हुई औरत उसके सामने आ खड़ी हुई और सद्दाम हुसैन को सख्त अल्फाज में मुखातिब करते हुए कहा, इसराइली फ़ौजियों ने मेरी बेटी को ज़्यादती का निशाना बनाकर कत्ल कर दिया है और तुम्हें यहाँ कोई फ़िक्र ही नहीं, और उधर हम पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। रोज़ाना हमारे घरों से इसराइली फ़ौजी हम सब की आंखों के सामने हमारी बहनों और बेटियों को अगवा करके ले जाते हैं, जिनको बाद में कत्ल करके फेंक दिया जाता है, और हमारे छोटे छोटे बच्चों को सड़कों पर घसीट घसीट कर मार दिया जाता है। क्या तुम्हें उन औरतों, बूढ़ों और बच्चों की चीखें सुनाई नहीं देती जो रोज़ाना इसराइली फ़ौज की गोलियों का निशाना बनते हैं? क्या क़यामत वाले दिन तुम उन औरतों और बच्चों और बूढ़ों की चीखों का हिसाब नहीं ले आ जाएगा? उस औरत की ये बातें सुनकर सद्दाम हुसैन रोने लगा और कहा कि कल इसराइल का कोई भी शख्स सुबह का सूरज नहीं देख पाएगा, और जिस तरह यहूदियों ने हमारे माँओं बहनों को रुलाया है, मैं उसी तरह उनको रुलाऊंगा और उनको तहस नहस करके रख दूंगा। उसके फ़ौरन बाद ही सद्दाम हुसैन वहाँ से उठा और फ़ौजी क़यादत की एक मीटिंग बुलाई, जिसमें उसने इसराइल पर हमला करने का हुक्म जारी कर दिया, और फिर उसके हुक्म के मुताबिक इसराइल के दारुल हुकूमत पर 40 मिसाइल दागे गए, जिनसे इसराइली के होश उड़ गए। सद्दाम हुसैन इतना ताकतवर और अपनी मर्ज़ी पर चलने वाला शख्स था कि उसको किसी भी मुल्क की कोई परवाह नहीं थी। उन 40 मिसाइलों ने इसराइल के दारुल हुकूमत तिल को मिट्टी में मिला दिया, जबकि बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स तबाह व बर्बाद हो गए। हज़ारों यहूदी जहन्नम वासिल हो गए। सद्दाम हुसैन ने ये 40 मिसाइल एक ख़ास तरतीब से दागे थे, मतलब जब यहूदी इमदादी टीमें अपने मरने वाले यहूदियों की उठा रहे होते थे तो ऊपर से एक और मिसाइल दागा जाता था जो उनकी भी मौत हो जाती थी। इस तरह ये दिन यहूदियों की ज़िंदगी का आखिरी दिन लग रहा था। लिहाजा तमाम यहूदी चूहों की तरह अपने बिलों में छुप गए और मरने वाले यहूदियों की लाशें वैसे ही सड़कों पर पड़ी रहीं, जो काफ़ी दिनों तक कुत्तों की ग़िज़ा बनती रही। सद्दाम हुसैन हमलों से यूँ लग रहा था कि आज कोई एक भी यहूदी बच नहीं पाएगा। इसलिए यहूदी सद्दाम हुसैन को हिटलर सानी का नाम देते हैं, चूँकि यहूदी और दीगर कुफार जान चुके थे कि अब अगर उन्होंने इराक़ को ज़ाहरी तौर पर छेड़ने की कोशिश की तो सद्दाम उनकी नस्लें तबाह कर देगा। लिहाजा वो अंदर ही अंदर इराक़ और सद्दाम हुसैन के ख़िलाफ़ मुख्तलिफ़ साजिशों में मसरूफ़ हो गए। अमेरिका और उसके इत्तेहादियों ने इसराइल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इराक़ पर हमले का इरादा बना लिया। इस मंसूबे को बैनुल अक़वामी सतह पर दुरुस्त साबित करने के लिए एक बड़ा खेल खेला गया और अमेरिका, बरतानिया और उनके इत्तेहादियों ने सद्दाम हुसैन और इराक़ की हुकूमत पर बच्चों के
ہسپتال پر حملہ کرنے کا الزام عائد کر دیا، جس کو ثابت کرنے کے لیے عالمی میڈیا کے بڑے بڑے اداروں کو لاکھوں ڈالر کھلائے گئے اور دن رات پروپیگنڈے کی ویڈیو چلوائی گئیں۔ اور پھر جب بین الاقوامی سطح پر امریکہ نے یہ بیانیہ پھیلانے میں کامیاب ہو گیا کہ عراقی حکومت جنگی جرائم میں ملوث ہے، تو اس بات کو اور بچوں کے اسپتال پر حملے کو جواز بنا کر انہوں نے آپریشن ڈیزرٹ اسٹارٹ کے نام سے شروع کیا، عراق پر جنگ مسلط کر دی اور حملہ کرنے کے بعد اپنے اس اقدام کو درست ثابت کرنے کے لیے امریکہ اور اس کے اتحادی مسلسل یہ بات دہراتے رہے کہ عراق کے پاس وسیع پیمانے پر تباہی پھیلانے والے ہتھیار ہیں اور یہ دنیا کی سالمیت کے لیے بہت بڑا خطرہ ہے۔ اس کے علاوہ عراق پر جوہری ہتھیار بنانے اور حاصل کرنے کا الزام بھی لگایا گیا۔ فروری 2003 میں امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے عراق پر دوسرا حملہ کیا اور عراق پر قبضہ کر لیا، لیکن اپنی کسی بھی الزام کو ثابت کرنے میں ناکام رہے۔ البتہ امریکہ اور اس کے اتحادی خطے میں اپنے مفادات کو تحفظ فراہم کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ اس قبضے کو 14 دسمبر 2003 میں صدام حسین گرفتار ہوا، جس کے بعد اس پر 148 افراد کے قتل کا الزام لگا کر مقدمہ بنایا گیا اور عراق میں امریکہ کے زیر اثر عدالت میں صدام حسین کے مقدمے کی سماعت کا آغاز ہوا، جہاں صدام حسین نے اس عدالت کو ایک امریکی قبضے کا ہتھیار قرار دیا۔ اس مقدمے کے جج نے امریکی سرکار کی مرضی کا فیصلہ دینے سے انکار کر دیا تو اس جج کو ملزم سے ہمدردی رکھنے کا الزام میں برطرف کر دیا گیا اور ایک نیا جج آ گیا۔ مقدمے کے آخری مراحل کی سماعت کی، جبکہ اس تمام تر عدالتی کارروائی کے دوران صدام حسین امریکی تحویل میں رہا اور مقدمے کی سماعت کے دوران صدام حسین کے 3 وکیلوں کو بھی قتل کر دیا گیا، جس پر صدام حسین نے بھوک ہڑتال کی، لیکن اس کے باوجود صدام حسین کو آزاد ٹرائل کا حق نہیں دیا گیا اور عدالت نے امریکہ کے ایمائے پر صدام حسین کو پھانسی کی سزا سنا دی۔ صدام حسین کو سنائی جانے والی پھانسی کی یہ سزا بین الاقوامی سطح پر تنقید کا نشانہ بنی، لیکن امریکہ بہادر کے سامنے کس کی چلتی ہے، کیونکہ جس کی لاٹھی اس کی بھینس۔ امریکی قید کے دوران صدام حسین نے اپنے کیسے دن گزارے، اس حوالے سے اس کی نگرانی پر تعینات ایک امریکی فوجی کا کہنا تھا کہ صدام حسین بہت کم ہی کوئی شکایت کرتا تھا۔ کمرے کے باہر ایک کیری تھی جسے وہ باقاعدگی سے پانی دیتا تھا۔ انتہائی بے خوف آدمی تھا اور موت کو تو جیسے وہ کوئی خوف زدہ کرنے والی چیز ہی نہیں تھی اور نہ کسی پچھتاوے کا شکار تھا۔ معلوم ہوتا تھا صدام حسین نے زندگی میں جو کیا وہ صرف اور صرف اپنی عوام کے مفاد کے لیے کیا۔ اس نام نہاد عدالت کی جانب سے سنائی جانے والی سزا پر عمل درآمد کے لیے بھی قوانین کے خلاف ورزی کی گئی اور سوئے ہوئے صدام حسین کو جگا کر بتایا گیا کہ اگلے چند گھنٹوں میں اس کی سزا پر عمل درآمد کیا جائے گا۔ یہ خبر سن کر صدام حسین مطمئن رہا اور آخری سفر کی تیاری شروع کر دی۔ وہ نہانے کے بعد اللہ کے حضور سجدہ ریز ہوئے اور شکرانے کے نفل پڑھنے کے بعد ناشتہ کیا اور پھر اپنے قریبی افراد کے نام خطوط لکھے اور اپنے سارے کام نمٹانے کے بعد صدام حسین خود چل کر مسکراتے ہوئے پھانسی گھاٹ تک پہنچا۔ صدام حسین کے آخری وقت میں لکھے گئے خطوط میں ایک خط ایسا بھی تھا جو اس نے اپنی بیٹی کے نام لکھا تھا اور وہ خط بھی اب منظر عام پر آ چکا ہے۔ صدام حسین نے اس خط میں لکھا تھا کہ مجھے پورا یقین ہے کہ یہ لوگ میری موت کے منصوبے پر کام کر رہے ہیں، تاہم اللہ جو چاہے کرتا ہے اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ میرے پاس ان کا ایک جرنل آیا تھا جس کے ساتھ اس کا ترجمان بھی تھا۔ اس نے مجھے ایک کاغذ تھمایا اور کہا کہ میں اس پر عراق کی قوم کے نام پیغام لکھوں کہ وہ ہتھیار پھینک دیں اور مسلح جدوجہد ترک کر دیں، لیکن میں نے ایسا کرنے سے منع کر دیا۔ امریکہ کی جانب سے کیے جانے والے اس قتل کے عینی شاہدین کا کہنا ہے کہ ایسا معلوم ہو رہا تھا جیسے صدام حسین کو موت کا خوف چھو کر بھی نہیں گزرتا۔ 3 جلادوں نے اس کے گھیر ڈال ریا تھا۔ صبح 5:30 بجے کا وقت تھا۔ بغداد شہر میں اذان گونج رہی تھی اور اندر تختہ دار پر صدام حسین
امریکہ کے خلاف اذان حق اور نعرہ تکبیر بلند کر رہا تھا۔ اتنے میں کوئی تختے دار کا لیور کھینچ دیا اور پھر قضا کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے والا صدام حسین اپنی اگلی منزل کی جانب چل پڑا۔ صدام حسین تو امریکہ کے ہاتھوں مارا گیا، لیکن اس کے بعد عراقی قوم کی بدبختی کا دور شروع ہوا، اور آج بھی عراق پر کسی نہ کسی صورت میں امریکہ کا قبضہ ہے، اور وہ عراق کی سرزمین اور لوگوں کو استعمال کر کے دوسرے اسلامی ممالک کے خلاف کاروائیاں کر رہا ہے۔